والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان في كل زمان ومكان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم خطاؤون كلكم خطاؤون وخير الخطائين التوابون أو كما قال صلى الله عليه وسلم بزرگان محترم اس وقت میں نے آپ کے سامنے بہت مختصر سی حدیث پڑھی ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث میں ارشاد ہے کلکم خطاؤن تم میں سے ہر آدمی خطاکار ہے تم میں سے ہر آدمی گنہگار ہے وخیر الخطائین التوابون تمام خطاکاروں میں سب سے زیادہ بہترین خطاکار وہ ہیں جو تواب ہیں یعنی اللہ کی جناب میں توبہ کرنے والے ہیں یہ ہے حدیث پاک کا ترجمہ کہ تم میں سے ہر ایک خطاکار ہے اور بہترین خطاکار تواب ہیں یعنی توبہ کرنے والے ہیں پہلے جملے میں آپ کا ارشاد ہے کہ تم میں سے ہر آدمی خطاکار ہے اس میں ہم کو اور آپ کو توجہ دلائی ہے اپنی خطاؤں کی طرف اپنے گناہوں کی طرف اپنے عیوب کی طرف اپنے نقائص کی طرف ہر آدمی میں نقائص ہیں عیوب ہیں کمیاں ہیں کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں بالکل بے عیب ہوں میں بالکل پاک ہوں میرے اندر کوئی عیب نہیں ہے میرے اندر کوئی نقص نہیں ہے میرے اندر کوئی کمی نہیں ہے اللہ کے نبی کہتے ہیں نہیں تم میں سے ہر آدمی خطاکار ہے اس لیے ہر آدمی اپنے عیوب کی طرف نقائص کی طرف اپنی کمیوں کی طرف اپنے گناہوں اور خطاؤں کی طرف نگاہ ڈالے اس کے لیے توجہ دلائی گئی ہے لیکن ہم لوگ عام طور پر ایسا کرتے ہیں کہ دوسرے کے عیب کے اوپر نگاہ ڈالتے ہیں فلاں آدمی میں کیا عیب ہے فلاں آدمی میں کیا نقص ہے فلاں آدمی میں کیا خرابی ہے دوسرے کے عیب تلاش کرنے میں ہم اپنی زندگی خرچ کر رہے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ السلام ہم کو توجہ دلا رہے ہیں کہ اپنے عیوب پر نگاہ ڈالو اپنے نقائص پر نگاہ ڈالو اپنے گناہوں کو سوچو اپنی کمیوں کا اعتراف کرو لیکن جب لوگوں نے اپنے گناہوں کو سوچنا چھوڑ دیا اور اپنے عیبوں کو سوچنا چھوڑ دیا تو ان کا سارا مشغلہ اس میں رہ گیا کہ اب دوسروں کے عیب تلاشیں دوسروں کے نقائص تلاشیں حالانکہ بزرگوں نے ایک بڑی عجیب بات کہی ہے انہوں نے کہا کہ جب آدمی کسی کے عیب بتانے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے اور کہتا ہے فلاں میں یہ عیب ہے ایک انگلی ادھر جاتی ہے تین انگلیاں اپنی طرف آتی ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ تو اپنے اوپر بھی غور کر تو ایک کا عیب بتا رہا ہے اور تیری انگلیاں تیرے تین عیب بتا رہی ہیں دوسروں کی ایک غلطی کے پیچھے پڑ گیا اپنے عیب کو تلاش نہیں کرتا اور اپنے بارے میں خیال نہیں کرتا کہ میری زندگی کیسے گزر رہی ہے آج عام طور پر لوگوں کا حال یہی ہے کہ وہ اپنے بارے میں رتی برابر خیال نہیں کرتے کہ میرا عیب کیا ہے میرا گناہ کیا ہے میری کمی کیا ہے میرے اندر کیا اخلاقی گراوٹ ہے
لوگوں کا عام مشغلہ بس یہی ہے کہ بس لوگوں کے عیب کو تلاشتے رہو. اس آدمی کے اندر یہ عیب ہے, اس آدمی کے اندر یہ عیب ہے, اور دوسرے کا چھوٹا عیب نظر آتا ہے, اپنا بڑا عیب نظر نہیں آتا. دوسرے کی آنکھ میں ایک تنکا پڑ گیا نظر آتا ہے, لیکن اپنے اوپر سے نیچے تک بہت ساری بیماریاں ہیں, اس کو نہیں دیکھتا ہے. یہ آج عام طور پر لوگوں کا مزاج بن گیا. اس مزاج کا نقصان یہ ہے کہ جب آدمی اپنے اوپر غور کرنے کے بجائے دوسروں پر غور کرتا ہے تو اپنے تمام عیبوں سے وہ صرف نظر کر لیتا ہے, اسے اپنا عیب نظر ہی نہیں آتا. جب اپنا عیب ہی نظر نہیں آتا توبہ کیا کرے گا, جب عیب ہی نظر نہیں آتا اصلاح کیا کرے گا, جب عیب ہی نظر نہیں آتا تو اپنے بارے میں تو یہ خیال بنائے بیٹھے گا کہ میں بہت اونچا ہوں, بڑا مبارک ہوں, بڑا مقدس ہوں, ایسا ہوں ایسا ہوں, یعنی تکبر بھی پیدا ہو جائے گا, اس کے اپنی بڑائی کا احساس پیدا ہو جائے گا. بڑائی کے احساس کی وجہ سے ساروں کو ذلیل سمجھے گا, حقیر سمجھے گا, فقیر سمجھے گا. اور اگر اپنے عیبوں پر نگاہ ڈالے گا, دوسروں کو چھوڑ دے, یہاں پر یہ بھی سوچ لے ہمیں اللہ نہیں پوچھے گا بتاؤ کہ فلاں کا کیا گناہ تھا, فلاں کا کیا عیب تھا, اللہ تو یہ پوچھے گا تمہارا کیا گناہ تھا. اللہ تو ہمیں ہمارے بارے میں پوچھے گا, کسی اور کے بارے میں تو نہیں پوچھے گا. اور ہم اپنی زندگی خرچ کر رہے ہیں دوسروں کے بارے میں, یہ احساس نہیں ہے کہ قیامت کا دن آنے والا ہے اور اس کے اندر ہمیں سوال ہوگا, اور ہماری زندگی کے بارے میں سوال ہوگا, کسی کے بارے میں سوال نہیں ہوگا. سوال ہوگا تو ہر انسان کو اس کے بارے میں, زید سے سوال زید کے بارے میں, بکر سے سوال بکر کے بارے میں, ہندا سے سوال ہندا کے بارے میں, عائشہ سے سوال عائشہ کے بارے میں, عورت کا اس سے سوال, مردوں کا مرد سے سوال, ہر آدمی کو اس کے بارے میں جواب دینا ہوگا. کسی اور کے بارے میں نہ پوچھا جائے گا نہ اس کو جواب دینے کی ضرورت پڑے گی. آج یہ مسئلہ چل رہا ہے دنیا کے اندر کہ ہم دوسروں کے عیب کے تلاش کرنے میں مشغول, اور جب تلاش کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد بولنا بھی شروع کر دیتے ہیں, فلاں آدمی ایسا ہے, فلاں آدمی ایسا ہے, اور یہاں سے وہاں تک ایک جو ہے اس کی بے عزتی اور اس کی ذلت اور رسوائی کا سامان شروع کر دیا جاتا ہے. لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ میرا عیب ظاہر ہوگا تو کیا ہوگا؟ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ امام احمد بن حنبل روزانہ صبح میں اٹھنے کے بعد اپنا چہرہ آئینے میں دیکھتے اور دیکھ کر یہ اللہ سے کہتے, اے اللہ تیرا کتنا بڑا شکر ہے کہ میرے گناہوں کی وجہ سے آپ نے میرے چہرے کو مسخ نہیں کر دیا. اللہ اکبر, امام احمد کا کیا مقام ہے, ان کا تقویٰ کیسا, ان کی طہارت کیسی, ان کا علم کیسا. چار بڑے بڑے امام جو دنیا میں ہیں ان اماموں سے ایک امام امام احمد بن حنبل ہے. اس زمانے کے تمام دنیا کے علماء کا اتفاق تھا کہ ان سے بڑا عالم نہیں ہے, ان سے بڑا زاہد نہیں ہے, ان سے بڑا متقی نہیں ہے, ان سے بڑا اللہ والا نہیں ہے. اتنا بڑا مقام اللہ نے ان کو دیا, لیکن خود اپنے بارے میں ان کا احساس یہ تھا کہ روزانہ صبح میں اٹھ کر چہرہ دیکھتے تھے آئینے میں اور یہ کہتے تھے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ میرے گناہوں کی وجہ سے آپ نے میرے چہرے کو مسخ نہیں کر دیا. جو آدمی یہ احساس رکھتا ہو کیا وہ دوسرے کا عیب تلاش کرنے کی فکر کرے گا؟ اسے فرصت ہی کیا ہوگی؟ جو آدمی اپنے بارے میں سوچ بچار میں رہے گا, مجھے جواب دینا ہے اللہ کے ہاں, میرا کیا عیب ہے, میرے اندر کیا قصور ہے, میں اس کی اصلاح کیسے کروں, میں اس سے توبہ کیسے کروں,
میں اپنے اللہ کو راضی کیسے کروں, قیامت میں سوال ہو جائے گا تو جواب کیا دوں. جس آدمی کو یہ احساس دنیا کے اندر رہے گا, وہ دوسرے کا عیب سامنے بھی آ جائے تو تب بھی اس کو نہیں دیکھے گا. وہ کہے گا بھائی وہ اس کا معاملہ ہے, وہ جائے گا اپنے خدا کو جواب دے گا, لیکن بتاؤ میں میرے بارے میں کیا کروں, میں میرے بارے میں کیا جواب تیار کروں, میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں, میں اللہ کے سامنے کیسا کھڑا ہوں, میرا حساب و کتاب کیا ہوگا, کیسے ہوگا. ہر آدمی کو اپنی فکر کرنا چاہیے, دوسرے کی فکر میں مشغول ہونے سے اپنی زندگی تباہ ہو جاتی ہے. آج لوگ اپنی زندگیوں کو اسی طرح تباہ کر رہے. شیطان بھی بڑا عجیب کھلاڑی ہے, وہ کبھی دین کے نام پر بھی لوگوں سے کھلواڑ کرتا ہے. میں دوسروں کی اصلاح کر رہا ہوں, دوسروں کی اصلاح کے خیال سے دوسروں کی برائی میں مبتلا کر دیتا ہے. ہم کو اللہ نے کہاں کہاں ہے کہ سب کی اصلاح کرو؟ ایک عمومی بات کافی ہے, عمومی طور پر کہنا کافی ہے, کسی کے عیبوں کو تلاش کرنا اور پھر اس کو نام دینا اصلاح کا, اور پھر اس کو پھیلانا, لوگوں کے اندر پھیلا کر اس کی بے عزتی و ذلت کرنے کی کوششیں کرنا, اور اس کا نام اصلاح رکھنا, یہ اصلاح نہیں ہے, یہ بہت بڑا فساد ہے دنیا. آج اس طرح تباہی کے غار میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, گرے ہوئے ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام توجہ دلا رہے ہیں, کلکم خطاؤن, تم میں سے ہر آدمی خطا کار ہے, لہذا تم اپنا جائزہ لو, اپنی فکر کرو, اپنے حالات کا جائزہ لو, تمہارے اندر کیا عیب ہے, تمہارے اندر کیا کھوٹ ہے, تمہارے اندر کس قسم کی کمی ہے, تمہاری نمازوں کا حال کیا ہے, تمہارے تقوی کا حال کیا ہے, تمہاری آنکھوں کا کیا حال ہے, تمہارے دل کا کیا حال ہے, تمہارے ہاتھ پیر کا کیا حال ہے, تمہاری کمائی کا کیا حال ہے, لوگوں میں جو ہے چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے کے ساتھ جو سلوک کرتے ہو اس میں تمہارا کیا حال ہے, تمہارے اخلاق کا کیا حال ہے, لوگوں کی خدمت کا کیا حال ہے. اپنا جائزہ لیتے رہو. جب آدمی اپنا جائزہ لینا شروع کر ڈالے گا, میرا اندازہ تو یہ ہے کہ ہم اپنا جائزہ لیتے لیتے قیامت آ جائے گی اور ہمیں فرصت نہ ملے گی کسی اور کے بارے میں غور کرنے. کہاں فرصت, اپنا ہی پورا نہیں ہو رہا ہے معاملہ, دوسرے کے بارے میں کیا پڑے آدمی. ہر آدمی کو اپنا جائزہ لینے کی کوشش کرنا چاہیے اور وہی اس کے لیے انتہائی ضروری. اس کو فرمایا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ تم میں سے ہر آدمی خطا کار ہے. تو پہلے تو یہ سمجھا دیا کہ تم اپنا جائزہ لو, اپنے بارے میں یہ گمان اچھی طرح قائم کر لو کہ تمہارے اندر عیب ہے, تمہارے اندر کھوٹ ہے, تمہارے اندر کمی ہے, تمہارے اندر نقصان ہے, تمہارے اندر کچھ جو ہے غلطیاں ہیں. یہ تم اس کے بارے میں اچھی طرح خیال جما لو کہ تم میں سے ہر آدمی خطا کار ہے. اب اس کے بعد اللہ کے نبی کا دوسرا ارشاد ہے, وخیر الخطائین التوابون, خطا کار ہیں لیکن بہترین خطا کار وہ جو توبہ کرنے والا. جو آدمی اپنے بارے میں یہ خیال جما لے گا کہ میرے اندر خطا ہے, کمی ہے, عیب ہے, بے شمار عیب ہیں, تو وہ آدمی کیا کرے گا؟ سب سے پہلا کام اس کا یہ ہوگا کہ وہ شرمندہ ہو جائے گا, اس کے اندر عاجزی و تواضع آ جائے گی, سر اس کا جھک جائے گا شرم کے مارے. ارے میرے اندر کتنا عیب ہے, میرے اندر کتنا کھوٹ ہے, میں کیا دوسرے کے بارے میں بولوں, میں دوسرے کے بارے میں کیا خیال جماؤں, مجھے قیامت میں میرے حساب و کتاب کا مرحلہ پیش آئے گا تو کیا ہوگا. یہ سوچ سوچ کر اس کا تکبر ختم ہو جائے گا, اس کے اندر تواضع پیدا ہو جائے گی, اور اس کے اندر شرمندگی پیدا ہو جائے گی, سر اس کا جھک جائے گا, تکبر سارا ختم ہو جائے گا. اور پھر کیا کرے گا؟ دو کام انتہائی ہیں جو کرے گا. ایک کام تو یہ کرے گا کہ توبہ کرے گا, اے اللہ مجھے معاف کر دیجئے, اے اللہ میں بڑا خطا کار ہوں, اے اللہ ہر عضو خطا کار ہے, میری آنکھ خطا کار ہے,
میرا دل خطا کار ہے, میری آنکھیں خطا کار ہیں, میری زبان خطا کار ہے, میرے ہاتھ پیر خطا کار ہیں, اے اللہ مجھے معاف کر دیجئے. وہ توبہ میں, استغفار میں اپنی زندگی خرچ کر ڈالے گا. حدیث میں آتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ نے ارشاد فرمایا, میں روزانہ اللہ کے دربار میں 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں. یہ کون بول رہے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو خطاؤں سے پاک تھے, گناہوں سے پاک تھے, جن کا دل بھی پاک تھا, جن کا ظاہر بھی پاک تھا, جو معصوم بنا کر بھیجے گئے تھے, جن سے گناہ کا سرزد ہونا محال تھا, وہ اللہ کے پاک نبی کہتے ہیں کہ میں اللہ کے دربار میں 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں. جب اللہ کے نبی 100 دفعہ استغفار کر رہے روزانہ, تو ہم کو اور آپ کو کتنا کرنا پڑے گا, جبکہ ہم خطا کار ہیں, ہم گنہگار ہیں. آنکھ سے کبھی غلطی ہو رہی ہے, زبان سے ہو رہی ہے, دل سے ہو رہی ہے, دماغ سے ہو رہی ہے, ہاتھ پیر سے ہو رہی ہے, گناہی گناہ, گناہی گناہ. اب دوسرے کی کیا فکر, ہماری فکر ہم کریں کہ اللہ کے دربار میں جا کر ہم کہیں کہ اللہ معاف کر دیجئے, معاف کر دیجئے. صبح بولیے, شام بولیے, دوپہر میں بولیے, سوتے وقت میں بولیے, اٹھتے وقت میں بولیے, چلتے پھرتے بولیے, اے اللہ معاف کر دیجئے, اے اللہ معاف کر دیجئے, میں بڑا عیبدار ہوں, میں بڑا گنہگار ہوں, بڑا خطا کار ہوں. رو رو کر, رو رو کر اللہ سے التجائیں کرتے جائیے, تاکہ اللہ کبھی ہماری توبہ قبول فرما کر ہم کو پاک کر ڈالے, اور قیامت کے میدان میں ہم جائیں تو وہاں پر اللہ کے دربار میں مجھے دکھانے کے قابل ہو جائیں. لیکن اب لوگ اپنا حال سوچ لیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کہاں ہم اپنے آپ کو خطا کار سمجھ رہے ہیں, کہاں اپنے گناہوں کا احساس کر رہے ہیں. دیکھو گناہ بھی 2 قسم کے ہوتے ہیں. ایک گناہ وہ ہیں جو توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے, ان کو گناہ کبیرہ کہا جاتا ہے, بڑے بڑے گناہ. بڑے بڑے گناہوں کو بغیر توبہ کے اللہ معاف نہیں کرتے. کچھ چھوٹے موٹے قسم کے گناہ ہو جاتے ہیں, ان کو صغیرہ گناہ کہا جاتا ہے. صغیرہ گناہ اللہ بہت سارے اعمال کے ذریعے معاف کر دیتے ہیں. جیسے کہ ایک آدمی وضو کرتا ہے تو وضو کے پانی کے ساتھ ساتھ اس کے چھوٹے موٹے گناہ جھڑ جاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب آدمی وضو کرتا ہے, ہاتھ دھوتا ہے, ہاتھ سے گناہ جھڑ جاتے ہیں. جب وہ چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے کے گناہ جھڑ جاتے ہیں, یہاں تک کہ آنکھ کے جو گناہ ہوتے ہیں وہ جھڑ جاتے ہیں, اور پھر جب وہ سر کا مسح کرتا ہے تو سر کے گناہ جھڑ جاتے ہیں, یہاں تک کہ کانوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. اس لیے کہ مسا جب کرتے ہیں سر کا تو مسے کے ساتھ کانوں کا بھی مسا کیا جاتا ہے, تو کانوں کا مسا کرتے ہیں تو کانوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں, ہاتھ دھوتے ہیں تو ہاتھ کے گناہ جھڑ جاتے ہیں, یہاں تک کہ ناخنوں کے اندر سے بھی گناہ نکل پڑتے ہیں. پیر جب دھوتے ہیں تو پیر سے بھی گناہ جھڑ جاتے ہیں. یہ حدیث پاک ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن علماء کہتے ہیں کہ یہاں گناہ سے مراد ہیں چھوٹے گناہ. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ ایک نماز کے بعد جب آدمی دوسری نماز پڑھتا ہے تو بیچ میں جو گناہ ہو چکے ہوتے ہیں وہ اللہ معاف کر دیتے. فجر کی نماز پڑھی, اس کے بعد ظہر پڑھنے آیا, اس بیچ میں جو گناہ کیا وہ جھڑ جاتے ہیں, پاک ہو جاتے ہیں. اس طرح جو آدمی 5 وقتہ نماز کی پابندی کرتا ہے تو بیچ بیچ میں ایک نماز اور دوسری نماز کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں اللہ نماز کی برکت سے ان گناہوں کو صاف کر دیتے ہیں. لیکن چھوٹے گناہ, بڑے گناہ معاف نہیں ہوتے. بڑے گناہوں کے لیے توبہ ہی کرنا پڑتا ہے. جب توبہ کرتا ہے انسان تب اس کے چھوٹے بڑے ہر قسم کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا
کہ وہ گناہ جو بڑے بڑے ہوتے ہیں وہ اسی وقت میں معاف ہوتے ہیں جب بندہ معافی چاہتا ہے اللہ سے. تو اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنے گناہوں کے بارے میں چوکنا رہنے کی ضرورت ہے اور بار بار اللہ سے گزارش کرنے کی ضرورت ہے, اے اللہ معاف کر دیجئے, اے اللہ معاف کر دیجئے, تاکہ قیامت کے میدان کے اندر ہم پاک و صاف ہو کر اللہ کے دربار میں جا سکیں. ایک کام تو ہے توبہ, لیکن یاد رکھیں کہ توبہ کرنے سے گناہ تو معاف ہو جاتا ہے لیکن گناہ کی عادت نہیں چھوٹتی. ایک تو ہے گناہ کرنے سے معافی چاہنے پر گناہ معاف ہو جائے, گناہ تو معاف ہو جائے گا, لیکن ایک آدمی میں اگر کوئی علت ہے برائی کی گناہ کی تو وہ گناہ کی علت نہیں چھوٹتی, اس کے لیے دوسرا کام کرنا پڑتا ہے, وہ ہے اصلاح کا کام. ایک ہے توبہ اور ایک ہے اصلاح. اسی لیے ایک جگہ قرآن کریم میں اللہ نے دونوں کو جوڑا, فمن تابا و اصلاح, جو آدمی کے توبہ کیا اور اصلاح کر لیا. تو دیکھیے توبہ کرنے کے بعد اصلاح کی ضرورت پھر بھی باقی رہتی ہے. ایک آدمی کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے, اب جھوٹ بولنے کے بعد اسے احساس ہوا کہ میں نے بڑا بدترین کام کیا ہے, توبہ کر لیا. توبہ کرنے سے سچے دل کے ساتھ اس کا گناہ معاف ہو گیا, گناہ ادھر معاف ہوا اور ادھر جا کر اور ایک بار جھوٹ بول دیا. کبھی صبح میں جھوٹ بول رہا ہے, کبھی شام میں بول رہا ہے, کبھی دن بھر بول رہا ہے, گناہ کی عادت نہیں چھوٹی توبہ کرنے سے. ایک آدمی کو آنکھ سے گناہ کرنے کی عادت, توبہ کر لیا, گناہ تو معاف ہو گیا لیکن وہ علت نہیں چھوٹی اس کی, وہ گناہ برابر جاری ہے. اس طرح بے شمار گناہ ہیں, وہ گناہ توبہ کرنے سے معاف تو ہو جاتے ہیں لیکن ان کی علت نہیں چھوٹتی, وہ بیماری نہیں چھوٹتی. بیماری چھٹوانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے اپنے آپ پر اصلاح کا عمل کرنا چاہیے. اصلاح ایک مستقل کام ہے, میرے اندر سے برائیاں دور ہو جائے, میرے اندر سے غلطیاں نکل جائیں, میری آنکھ درست ہو جائے, میری زبان درست ہو جائے, میرا دل درست ہو جائے. اس لیے سب سے پہلے تو دل کی اصلاح کی ضرورت ہے. دل کے اندر کی بیماریاں انسان کے ظاہر کو بھی گنہگار بنا دیتی ہیں. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, الا ان فی الجسد لمزغا اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. آپ نے کہا کان کھول کر سن لو, جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے, جب اس کا نظام درست رہتا ہے تو جسم کا نظام درست رہتا ہے, جب وہ خراب ہو جاتا ہے تو جسم کا نظام خراب ہو جاتا ہے. الا وهي القلب, اور وہ ہے دل. اسے سب سے پہلے دل کی اصلاح چاہیے, دل میں اللہ کا خوف آ جائے, دل میں اللہ کی محبت آ جائے, دل میں آخرت کی فکر پیدا ہو جائے, دل کے اندر دنیا کی محبت جو ہے وہ نکل جائے, دل کے اندر اللہ کا خوف اور تقویٰ و خشیت اور پرہیزگاری داخل ہو جائے. جب یہ چیزیں دل کے اندر داخل ہو کر برائیاں اس سے نکل جائیں گی تو خود بخود آنکھ بھی ٹھیک ہو جائے گی, زبان بھی ٹھیک ہو جائے گی. میں ایک مثال دیتا ہوں, ایک آدمی کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے, وہ ہر گناہ کرے گا, جب بھی کوئی گناہ کا موقع آئے گا گناہ کر بیٹھے گا. اب اسے کسی نے احساس دلایا, ارے بھائی تو نے کیا حرکت کی, اللہ ناراض ہو گیا. اب اس نے یہ سننے کے بعد اللہ سے جا کے توبہ کر لی, اے اللہ میں نے گناہ کیا تھا, معاف کر دیجئے, معاف کر دیجئے, رویا گڑایا پلایا. اللہ بڑے رحیم ہے, اللہ بڑے کریم ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے گناہ کو معاف کر دیا. ٹھیک ہے گناہ تو معاف ہو گیا لیکن دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے, اس لیے دوبارہ گناہ کرے گا, پھر تیسری دفعہ کرے گا, دسیوں دفعہ کرے گا. کیوں؟ اللہ کا ڈر اس کے دل میں موجود نہیں, آخرت کی فکر اس کے دل میں موجود نہیں ہے.
آخرت میں قیامت میں اٹھایا جاؤں گا, اللہ کے دربار میں پیش کیا جاؤں گا, اللہ سامنے ہوں گے, مجھے جواب دینا ہوگا اور میرا حساب و کتاب ہوگا. یہ اس کے ذہن میں ابھی نہیں بیٹھا, یہ خوف اور خشیت اس کے دل میں نہیں آئی, اس لیے گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے. کبھی توجہ دلائے تو توبہ بھی کر لیتا ہے لیکن پھر گناہ کرتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ دل ابھی بنا نہیں, دل کے اندر اصلاح نہیں ہوئی. اب اس کو کیا کرنا ہے؟ اسے کسی اللہ والے کی صحبت میں رہنا چاہیے, کسی اللہ والے سے تعلق جوڑنا چاہیے, قرآن و حدیث سے تعلق جوڑنا چاہیے, نبی کے پیغام سے اس کو تعلق جوڑنا چاہیے. جب اس سے تعلق پیدا ہوگا, کسی نیک بندے کی صحبت ملے گی, وہ اس کی صحبت کے اندر اپنے دل میں خوف خداوندی پیدا کر لے گا, اللہ کی محبت اس کے دل میں آ جائے گی, آخرت کا خوف اس کے دل میں آ جائے گا, وہ ڈرنے لگے گا. جب گناہ کا کوئی نام آئے گا سامنے, اس کا دل بےقرار ہو جائے. اب دیکھو گناہ کی علت چھوڑ گئی, دل میں خوف نہیں آیا, گناہ پہ گناہ ہے. اللہ کی محبت دل میں نہیں ہے, اس لیے نہ نماز کو اٹھتا ہے, نہ تہجد پڑھتا ہے, نہ ذکر کرتا ہے, نہ نیکی کرتا ہے, ساری نیکیاں چھوڑے ہوئے زندگی گزارتا ہے. لیکن اس کے دل کے اندر اگر اللہ کی محبت داخل ہو گئی, اللہ کی محبت آ جانے کے بعد کیا مجال ہے کہ آدمی سوتا رہ جائے, اس کی محبت اندر سے اس کو بے چین کرے گی. ارے بے وقوف, کہاں سو رہا ہے؟ تیرا اللہ تو تیرے انتظار میں, تیرا اللہ تو تیرے انتظار میں ہے اور تو سو رہا ہے. اس کے دل کے اندر بے چینی ہو جائے گی, وہ فوراً اٹھے گا, بے چین ہو کر فوراً وضو کرے گا, اللہ کے دربار میں آ جائے گا. اے اللہ میں حاضر ہوں, اے اللہ میں حاضر ہوں, میں سو گیا تھا لیکن اے اللہ آپ کو بھولا نہیں ہوں, آپ کی محبت نے بے چین کر دیا, میں تیرے دربار میں حاضر ہو گیا ہوں. اب دیکھو اس کی زندگی ایسے سدھرنے لگتی. تو معلوم ہوا کہ دل کو بنانے کی ضرورت ہے, دل کی اصلاح کی ضرورت. دل جب بدل جائے گا, اس کا جسم بدل جائے گا, دل بدل جائے گا, آنکھیں بدل جائیں گی, دل بدل جائے گا, زبان کا انداز بدل جائے گا, دل بدل جائے گا, ہاتھ پیر کا انداز بدل جائے گا, دل بدل جائے گا, اس کی دنیا بدل جائے گی. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دل کی اصلاح کی طرف توجہ دلا رہے ہیں کہ ایک لوتھڑا ہے, جب وہ خراب ہو جاتا ہے پورے جسم کو خراب کر کے چھوڑ دیتا ہے, آنکھیں بھی غلط دیکھتی ہیں, زبان بھی غلط بولتی ہے اور کان بھی غلط سنتے ہیں, ہاتھ پیر سے بھی غلطیاں کرنے لگتا ہے, اس کی زندگی غلطیوں میں گزر جاتی ہے. اور جب دل کی اصلاح ہو جاتی ہے, پورا نظام اس کا جسم کا ٹھیک ہو جاتا ہے, اس کی زندگی کا نظام درست ہو جاتا ہے. آج ہم لوگ عام طور پر اس سے بڑے غافل ہیں, عمومی طور پر دل کی اور اپنے ظاہر کی اصلاح کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے. کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, دنیا کے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں, لیکن ہمارے دلوں کے اندر بے حساب گندگی بھری ہوئی ہے, لیکن ہم کو احساس نہیں ہو رہا ہے کہ ہمارے دل کی ہمیں صفائی کرنے کی ضرورت ہے. ہماری آنکھوں میں غلاظت بھری ہوئی ہے, لیکن ہم کو احساس نہیں ہو رہا ہے کہ ہم کو یہ گندگی کو صاف کر رہا ہے. ہمارے دل گندے, ہماری آنکھیں گندی, ہمارے کان گندے, ہمارے ہاتھ پیر گندے, سب گندگی میں ملوث ہو گئے, لیکن ہم کو احساس نہیں ہو رہا ہے میں اتنا گندا ہوں, کتنی غلطیاں آنکھوں سے کر رہا ہوں, کتنے کانوں سے گناہ کر رہا ہوں, کتنے ہاتھ پیر سے گناہ کر رہا ہوں, میرے دل کے اندر کیا گندگیاں بس گئی ہے, رچ گئی ہے. یہ سب چھوڑ کر میں اس کی فکر میں پڑ گیا ہوں. یہ میرے سامنے بیٹھے ہیں نا, یہ ٹوپی ایسا پہنتے ہیں, یہ پاجامہ یوں پہنتے ہیں, یہ ایسا لباس پہنتے ہیں, یہ ایسا چلتے ہیں, یہ ایسا بولتے ہیں, ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, ان کو یوں کرنا چاہیے, فلاں آدمی ایسا کر رہا ہے, اس کے اندر یہ کھوٹ ہے, اس کے اندر یہ عیب ہے. ساری دنیا کے عیب تلاشتا ہوں لیکن میرے اندر کے عیبوں کو میں نہیں تلاشتا. بتاؤ بھائی, کتنے بڑی غلطی ہم سے ہو رہی, معمولی غلطی نہیں. قیامت آ جائے گی ایک دن, ابھی تو ہم سن رہے ہیں, لیکن ایک قیامت تو وہ قیامت ہے جو ہر آدمی پر الگ الگ آتی ہے.
اور ایک قیامت وہ قیامت ہے جو پورے عالم پر طاری ہو جاتی ہے. ایک چھوٹی قیامت ایک بڑی قیامت. چھوٹی قیامت کیا ہے؟ موت ہر آدمی پہ آئے گی. اب ہم اپنی زندگی دوسرے کے عیب تلاش کے اندر تلاشنے میں لگے رہے لیکن اپنے بارے میں کوئی خیال ہم نے نہیں کیا. میں نے امام احمد کا قول ابھی سنایا آپ کو، وہ کیسے اللہ کے نیک بندے تھے اس کے باوجود اپنے عیبوں کو تلاشتے تھے اور اپنا چہرہ آئینے میں دیکھ کر کہتے ہیں اللہ سے، اے اللہ تیرا شکر ہے کہ میرا چہرہ آپ نے مسخ نہیں کر دیا، میرے چہرے کو بدل نہیں دیا، مجھے کوئی جانور جیسا نہیں بنا دیا، مجھے گدھا وہ گھوڑا نہیں بنا دیا، میرے گناہوں کی وجہ سے یہ اللہ آپ کا شکر ہے. بتاؤ ان کا کیا احساس ہے اور ہمارا کیا احساس ہے؟ ہمارا احساس یہ ہے کہ میرے سے اچھا کوئی نہیں. ہر آدمی یہ سمجھ رہا ہے میں بہترین انسان ہوں، میرے اندر کوئی عیب نہیں، میرے اندر کوئی کھوٹ نہیں، میرے اندر کوئی نقص نہیں، میرے اندر کوئی خرابی نہیں. ہاں خرابی اس میں ہے، وہ سامنے والے میں، وہ پیچھے والے میں، وہ میرے پڑوسی میں، وہ میرے دوست میں، وہ میرے رشتہ دار میں، وہ میرے ساتھی میں، ان میں جو ہے عیب ہے، وہ عیبوں کو تلاش کرنے میں میں لگ گیا ہوں لیکن میرے عیب اوپر سے نیچے تک مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں. اپنے عیبوں کا نظر نہ آنا یہ خود اتنا بڑا عیب ہے کہ گویا کہ ہم اندھے ہو گئے. ایک وہ آدمی ہے کہ سامنے اتنی بڑی کوئی چیز رکھی ہوئی ہے لیکن اسے نظر ہی نہیں آ رہی ہے. کہتا ہے کہاں ہے بھائی، مجھے تو نظر نہیں آ رہی ہے، حالانکہ سامنے سب کو نظر آ رہی ہے، بچہ بچہ دیکھ رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں دیکھو اتنی بڑی چیز رکھی ہوئی ہے، اتنا بڑا پتھر رکھا ہوا ہے، لیکن وہ کہتا ہے کہ نہیں مجھے تو نظر ہی نہیں آتا. کیا مطلب ہوا؟ وہ اندھا ہے. اسی طرح جسے اپنا عیب نظر نہ آئے جبکہ عیبوں کا وہ کوڑا ہے، عیبوں کے عیب ہی عیب اس کے اندر ہیں، اوپر سے نیچے تک عیب ہی عیب ہیں. اگر غور کرے گا تو پتہ نہیں کتنے عیب نکل آئے لیکن وہ کہتا ہے مجھے اپنا کوئی عیب نظر نہیں آتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دل کا اندھا ہو گیا ہے. جی یہ آنکھیں تو دیکھ رہی ہے، یہ آنکھیں تو دیکھ رہی ہے لیکن جو دل کی آنکھیں ہوتی ہیں، کبھی دل کی آنکھیں مند جاتی ہیں، دل کی آنکھیں اندھی ہو جاتی ہیں. ولیکن تام القلوب التی فی الصدور، اللہ کہتے ہیں ولیکن تام القلوب التی فی الصدور، جو دل ہیں ہمارے سینوں کے اندر کے ہوئے دل کے اندر کی آنکھ، کبھی وہ آنکھ اندھی ہو جاتی ہے. تام القلوب، دل اندھے ہو جاتے ہیں. التی فی الصدور، جو سینوں میں رکھے ہوئے ہیں، معلوم ہوا کہ دل بھی اندھا ہو جاتا ہے. ہاں ظاہری آنکھیں دیکھتی ہیں، مال نظر آ رہا ہے، پیسہ نظر آ رہا ہے، چیزیں نظر آ رہی ہیں، کاروبار نظر آ رہا ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا نظر آ رہا ہے، لیکن اپنا عیب نظر نہیں آ رہا ہے، اپنا کھوٹ نظر نہیں آ رہا ہے، اپنے گناہ نظر نہیں آ رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ وہ دل کا اندھا ہو گیا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے اور ہمیں دل کا نابینا نہ بنائے. ظاہری آنکھیں چلی جائے تو کوئی مزائقہ نہیں، ظاہری آنکھیں اگر نظر نہ آئے کوئی مزائقہ نہیں، زیادہ سے زیادہ یہ دنیا نظر نہیں آئے گی، لیکن اگر دل اندھا ہو جائے گا تو ہم قیامت میں اندھے اٹھائے جائیں گے. اس لیے دل کو بیدار رکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث آپ کو سنائی کہ تم میں سے ہر آدمی خطاکار ہے، بہترین خطاکار وہ ہے جو توبہ کرنے والا، اور توبہ کے بعد میں نے قرآن کی آیت سے بتایا اصلاح کرنے والا. جو توبہ کر لیتا ہے اور اپنی اصلاح میں لگ جاتا ہے وہ بہترین خطاکار ہے، جو اپنی خطاؤں کو چھوڑ کر دوسروں کے عیبوں کو تلاشنے میں اور دوسروں کے عیبوں کو اچھالنے میں لگ جاتا ہے وہ اپنی زندگی کو تباہ کر لیتا ہے. اللہ میری بھی حفاظت فرمائے، آپ کی بھی حفاظت فرمائے، اور ہمیں صحیح معنی میں صحیح فہم عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.